الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار حاضرین گرامی خواتین ملت سب سے پہلے ہمیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کرنی ہے کہ اس رب کریم نے ہم تمام کو ایک اور رمضان المبارک نصیب فرمایا، کیونکہ رمضان المبارک پانا بہت بڑی سعادت مندی ہے اور اللہ کی بہت بڑی توفیق بھی ہے اور بڑا کرم و احسان بھی ہے، اور اس پر ہم اللہ تعالیٰ کی جتنی شکر گزاری کریں کم ہے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ بعدہ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء و مرسلین پر، خصوصاً آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر۔ اللہم بارک وصلی وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین۔ حاضرین، دوسری بات ہمیں یہ دماغ میں رکھنا ہے کہ رمضان المبارک کا اصل مقصد کیا ہے، اور ہم سے کہیں یہ مقصد فوت نہ ہو جائے، مس نہ ہو جائے، اور ہم بد نصیبوں میں شمار نہ ہو جائیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے روز منبر کی پہلی سیڑھی پہ قدم رکھتے ہوئے فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پہ قدم رکھتے ہوئے فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پہ قدم رکھتے ہوئے فرمایا آمین۔ صحابہ اکرام نے پوچھا، دریافت کیا کہ اللہ کے رسول، آپ نے خلاف معمول یہ کام کیوں کیا، آپ نے آمین کیوں کہا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میں ممبر کی پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا، فرشتے نے آ کر کہا، جس کو رمضان المبارک کا مہینہ ملا اور وہ اپنے گناہوں سے پاک صاف نہیں ہو سکا، گناہوں سے توبہ استغفار نہیں کیا، اپنے گناہوں کی معافی تلافی نہیں کروایا، بڑا بد نصیب ہے وہ، خاک آلود ہو وہ، اللہ کی رحمتوں سے دور ہو وہ، کہیں ہمارا شمار ان لوگوں میں سے نہ ہو جائیں۔ اس لیے ہمیں بقیہ جو ایام ہیں ان میں بہت شد و مد کے ساتھ توبہ استغفار کثرت سے کرنا ہے، کیونکہ رمضان کا مقصد ہی یہی ہے۔ انشاءاللہ میں عرض کروں گا، حدیث کو مکمل کیے دیتا ہوں۔ دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو فرشتے نے کہا، جس کے سامنے میرا نام لیا جائے، نبی کا نام آئے اور وہ نبی پر درود نہ پڑھیں، وہ انسان ناکام و نامراد ہو جائیں، وہ آدمی خاک آلود ہو جائیں، زمین میں اس کی ناک گھس جائیں۔ تو نبی کا نام آتے ہی درود پڑھنا چاہیے، کافی اس کی فضیلت ہے۔ ایک بار نبی پر درود بھیجنے سے 10 گنا معاف، 10 درجے بلند اور 10 نیکیاں ہیں۔ تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو فرشتے نے کہا، جس کو بوڑھے والدین مل گئے اور ان کی خدمت کر کے وہ جنت نہیں حاصل کر سکا،
بڑا بدنصیب ہے وہ جوان، وہ اولاد بہت بدنصیب ہے، لہذا ان باتوں کی قدر کیجیے۔ حاضرین، رمضان المبارک کے مقاصد میں سے ایک بنیادی مقصد ہے گناہوں سے توبہ استغفار۔ اسی لیے شب قدر، ایک رات کی عبادت ہزار مہینے سے بڑھ کے ہیں۔ اس رات کو ڈھونڈنے کے لیے نبی نے فرمایا کہ آخری عشرے کی تاک راتوں میں اس کو ڈھونڈو، تلاش کرو۔ ایک تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری عشرہ داخل ہوتا، آپ سارے عشرہ یعنی دس دن جاگتے تھے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے، صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے، اذا دخل العشر، جب رمضان کا آخری عشرہ داخل ہوتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات جاگتے، احیا لیلہ وایقظ اہلہ، اپنے گھر والوں کو جگاتے، وشد مئزرہ، اور کمر کس لیتے، تیار ہو جاتے، ریڈی ہو جاتے۔ تو ہمیں بھی ہونا چاہیے، کمر کس لینا چاہیے، تیار ہو جانا چاہیے، ریڈی ہو جانا چاہیے۔ اور اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی سے پوچھا کہ اگر ہمیں یہ تاک رات میں شب قدر مل جائیں تو ہم کیا پڑھیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں بھی توبہ استغفار، معافی تلافی کے بارے میں بیان کیا، فرمایا یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تعالیٰ تو سراپا معاف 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 کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، لہذا اللہ تو مجھے معاف کر۔ حاضرین، تو رمضان پا کر اپنے گناہوں سے توبہ استغفار نہیں کر پایا، معافی تلافی نہیں کروا پایا، بدنصیب ہے۔ شب قدر ملا پایا اور اس میں بھی معافی تلافی کی باتیں ہونی چاہیے کہ کثرت سے تم توبہ استغفار کرو، یہی اس کا مقصد ہے۔ اور رمضان کے احکام اور مسائل بیان کرنے کے بعد سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183, 184 اور 185 میں اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے کے احکام، مسائل، ساری تفصیلات بیان کرنے کے بعد فرمایا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، جب لوگ، اے نبی، آپ کو پوچھیں میرے تعلق سے تو کہو کہ میں بہت قریب ہوں، قریب ہوں، اور قریب کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ حاضر ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے علم کے حساب سے، اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کے حساب سے بہت قریب ہیں۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، دعا کرنے والے جب دعا کرتے ہیں، مجھ سے مانگتے ہیں، توبہ استغفار کرتے ہیں، میں ان کی توبہ کو قبول کرتا ہوں، ان کے توبہ استغفار کو قبول کرتا ہوں، ان کو معاف کرتا ہوں، لہذا لوگوں کو چاہیے کہ مجھ سے معافی مانگے۔ رمضان کے روزے، احکام، مسائل کے بعد دعا، توبہ استغفار، معافی تلافی کا ذکر فرمایا۔ اس لیے ہمیں بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ رمضان کے بقیہ ایام، رمضان جس کے تعلق سے اللہ نے فرمایا کہ یہ گنتی کے چند ایام ہیں، ایام معدودات، اور واقعی معنی میں شروع میں لگتا تو ہے کہ ایک مہینہ 30 دن لگتا ہے، لیکن رمضان واقعی معنی میں گنتی کے چند ایام کی بات ہوتی ہے۔ ابھی رمضان شروع ہوا اور اس کے 2 عشرے ختم ہیں اور 1/3 1 عشرہ باقی ہے۔ سبحان اللہ، دیکھتے دیکھتے ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ اس کے ختم ہونے سے پہلے پہل اپنے گناہوں کی معافی تلافی کر لیا کریں۔ کثرت سے آپ دعا یہ پڑھتے رہیں، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا، اللہ تو مجھے معاف کر۔ حاضرین، یہ توبہ استغفار، اس کے بڑے فوائد ہیں، یہ نیک لوگوں کے اوصاف ہیں، انبیاء کا طریقہ ہے۔ ہم کیا سوچتے معلوم ہے، میں گناہ تھوڑی کیا ہوں کہ میں گناہ سے توبہ استغفار کیا کروں، میں نے گناہ کہاں کیا ہے کہ توبہ کرنا ہے، مجھے استغفار کرنا ہے۔ توبہ استغفار یہ متقی لوگوں کے اوصاف ہیں۔ اور رمضان کے مقاصد میں سے، روزے کے مقاصد میں سے ایک مقصد ہے، لعلکم تتقون، یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام
اے ایمان والو تم پر روزے فرض قرار دیے گئے، کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے تم سے پہلے والے لوگوں پر فرض قرار دیے گئے تھے. مقصد روزہ کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ. اور متقی لوگوں کے اوصاف بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ، اللہ کی مغفرت اور جنت کی طرف جلدی کرو، جلدی کرو، لب کو آگے بڑھو. وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ ارضھا السماوات والارض وعدت للمتقین، جو متقی لوگوں کے لیے تیار ہیں یہ جنت. متقی کون ہے؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء، وہ لوگ جو خوشحالی تنگ حالی میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، اور غصے کو پی جانے والے، لوگوں کو معاف کرنے والے، وہ معاف کرتے بھی ہیں، معافی مانگتے بھی ہیں. متقی لوگوں کا یہ وصف ہوتا ہے، وہ معافی تلافی کی بات کرتے ہیں. حاضرین گرامی، ہمیں چاہیے کہ ان توبہ استغفار کو، اس توبہ استغفار کو لازم پکڑیں. شیطان کا ایک مقصد ہے، اس کا ایک ہدف اور ٹارگٹ ہے، وہ کیا ہے؟ انسان کو گناہ میں ملوث کرنا. اور پیدائش کے دن سے لے کر مرتے دم تک شیطان یہ کام کرتا ہے، کسی بھی وقت انسان کو چھوڑتا نہیں، بخشتا نہیں ہے. چاہے وہ انسان کے سوتے وقت کی بات ہو، جاگتے وقت کی بات ہو، کھاتے وقت کی بات ہو، پینے وقت کی بات ہو، گھر میں داخل ہونے کی وقت ہو، گھر سے باہر جانے کی بات ہو، بیوی سے ملنے وقت کی بات ہو، ہر وقت شیطان آتا ہے گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. نبی نے فرمایا انسان جب گھر میں جاتا ہے اور شیطان اس کے ساتھ ہو لیتا ہے، اگر وہ دعا پڑھ کے سلام کر کے اللہ کے نام کے ساتھ گھر میں داخل ہوتا ہے، بسم اللہ ولجنا، بسم اللہ خرجنا، وعلی اللہ ربنا توکلنا کہہ کر گھر میں داخل ہوتا ہے، السلام علیکم کہہ کر اللہ کے نام کے ساتھ گھر میں داخل ہوتا ہے، شیطان کہتا ہے کہ چلو بھائی یہاں پر ہمیں رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے، اس گھر سے نکلو. پھر اس کے بعد جس گھر میں داخل ہوتے وقت انسان دعا نہیں پڑھتا ہے، گھر میں اس کے ساتھ شیطان داخل ہوتا ہے. کھاتے وقت دعا نہیں پڑھا، شیطان کھاتا بھی ہے. وہ کہتا ہے شیطان اپنے چیلے چنٹوں سے، آ جاؤ آ جاؤ، یہاں رہنے کو جگہ مل گئی، کھانے کو کھانا بھی مل گیا ہے. اس نے گھر میں داخل ہوتے وقت اللہ کو یاد نہیں کیا، کھاتے پیتے وقت اللہ کو یاد نہیں کیا ہے، تو ہم ان کے ساتھ، اس کے ساتھ شامل ہو گئے. ہر وقت نبی نے فرمایا بچہ پیدا ہوتا ہے تو روتا ہے. کیوں روتا ہے؟ سائنس چاہے کچھ بھی کہیں، ہمارے اور آپ کے پیارے آمینہ کے دلارے اللہ کے حبیب محبوب سبحانی نے فرمایا، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان اس بچے کو کچھوں کا لگاتا ہے، چھپاتا ہے. پیدائش کے وقت سے لے کر شیطان کا حملہ رہتا ہے. نبی نے فرمایا مغرب کے وقت میں بچوں کو باہر نہ بھیجو، شیطان ان پہ حملہ کرے گا. اور نبی نے دیکھا ایک بچہ رو رہا کہ اس کو نظر لگی ہے، شیطان کا حملہ ہوا نظر ہے، اس کو پڑھ کے دم کیا کرو، نظر بد کی دعا پڑھ کے دم کیا کرو. اور اسی طرح سے پیدائش سے لے کر مرتے دم تک نماز میں انسان کھڑتا ہے، شروع میں شیطان بھاگ جاتا ہے، پھر واپس آتا ہے، آ کر اس کو وسوسہ ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، ہر وقت وہ لگا رہتا ہے، یہاں تک کہ موت کے وقت میں بھی لگا رہتا ہے، موت کے وقت میں آ کے گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. محدثین میں سے ایک بڑے محدث کا واقعہ ہے، بڑے نیک متقی پرہیزگار، موت کے وقت میں ان سے کہا جا رہا ہے لا الہ الا اللہ پڑھیں، لا الہ الا اللہ پڑھیں، تو وہ کہہ رہا ہے کہ لا لا نہیں نہیں. سب لوگ تعجب کر رہے ہیں، اتنے بڑے محدث، متقی پرہیزگار، نکوکار، اور موت کے وقت میں کلمہ نہیں پڑھ رہے ہیں، کیا ماجرا ہے؟ تھوڑی دیر کے بعد ان کو افاقہ ہوا، جاگے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ دیکھو تم جب لا الہ الا اللہ کہہ رہے تھے تو شیطان مجھے بہکا رہا تھا، اکسا رہا تھا، شیطان کی باتوں پہ میں لا لا کہہ رہا تھا، تمہارے لا الہ الا اللہ کہنے کی وجہ سے نہیں، میں تو شیطان کی باتوں میں کہہ رہا تھا کہ نہیں نہیں.
آخر وقت میں شیطان آتا ہے، آ کے گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. ابو طالب کا واقعہ آپ کو پتا ہے، ابو طالب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے چچا، اور آپ ابو طالب نے نبی کا بڑا ساتھ نبھایا ہے، اتنا ساتھ نبھایا کہ اپنے بچوں سے بڑھ کے اپنے بھتیجے سے محبت کرتے تھے، جاتے تھے، گرچہ اسلام نہیں لائے ہر وقت دیوار بن کے کھڑے رہے، ہر وقت بہترین سپورٹر بن کے کھڑے رہے. وفات کے وقت میں آ کر کہا کہ چچا جان کلمہ پڑھ دیجیے، کلمہ پڑھ دیجیے، کلمتن وحاج جو بھی ہا، اس کلمے کے ذریعے سے میں آپ کی سفارش کر لوں گا، اور اگر آپ یہ کلمہ نہ پڑھیں، توحید والے نہیں ہے، میں آپ کی سفارش نہیں کر سکتا. پڑھ دو کلمہ، بار بار نبی نے تلقین کی. شیطان ادھر اس کو ان کو بہکا رہا تھا، ابو طالب کو شیطان بہکا رہا تھا کہ اب تک تو عبد المطلب کے دین پہ تھا، باپ داداؤں کے طریقے پہ تھا، اور آج چھوڑ دے گا، لوگ کیا کہیں گے، دنیا والے تانا دیں گے، موت کے ڈر سے موت کے وقت میں اپنے دین بدل لیا ہے. شیطان نے بہکایا، پھسلایا، سب کچھ کیا، مرتے وقت انہوں نے آخر میں یہی کہا، لا علی ملت عبد المطلب، نہیں میں عبد المطلب کے ملت پہ ہی مر رہا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلے گئے. یاد رکھیے میرے بھائیو، شیطان بہکاتا ہے، ہر وقت بہکاتا ہے. اور ایک بات یاد رکھیے، اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اگر انسان کا اس کا صحیح عقیدہ اور ایمان نہیں ہے، نبی بھی اس کی سفارش نہیں کر پائیں گے. لوگ کہتے ہیں کچھ بھی کرو آخری نبی کی امتی ہے وہ پار کر لیں گے، غلط بات ہے، غلط بات ہے. حدیث سن لے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے اللہ کے رسول سے پوچھا کہ اللہ کے رسول بتائیے کہ کل قیامت کے میدان میں آپ کی سفارش کے حقدار کون سے خوش نصیب ہیں؟ نبی نے فرمایا، اسعد الناس بشفاعت یوم القیامہ من اقر بالتوحید یا من قال لا الہ الا اللہ، وہ انسان جو توحید کا اقرار کرتا ہے، توحید پرست ہے، لا الہ الا اللہ کے تقاضے اور ڈیمانڈز پہ عمل کرتا ہے، وہی میری سفارش کا حقدار ہوگا. اسی لیے یاد رکھو، یہ نہیں کہ زبان سے کلمہ پڑھ دیا تو ہم بڑے مسلمان مومن ٹناٹن ہو گئے، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. یاد رکھیے، کلمے کے ساتھ ساتھ کلمے کا حق بھی ادا کرنا ہے. کتنے کلمے ہیں اسلام میں؟ کلمہ کتنا ہے جی؟ دو، چار، پانچ؟ پانچ کلمہ. اور فائیو جی پتہ نہیں ہے، سکس جی نہیں آیا، نہیں دو ہے، ایک بھی بولے، ایک ہے، دو ہے، چار اور پانچ آئے. چھٹا کلمہ بھی ہے نا، رد کفر. چھٹا کلمہ رد کفر نہیں ہے؟ ہاں، ابھی فائیو جی پیچھے ہیں، یہ لوگ تو ابھی سکس میں ہیں. یاد رکھیے میرے بھائیو، اسلام کا کلمہ ایک ہی ہے، ایک ہی. یاد رکھیے، کلمہ ایک ہے. اب تو لوگ کہیں گے کہ بھائی اب تک تو تنڈے لوگ یہ بھی کر رہے تھے، اب کلمہ ہی حذف کر دیے. ہاں کہیں گے کلمہ بھی کم کر دیے اب ان کے پاس. ہاں تراویح میں رکعت بھی کم ہے، اب اس میں بھی کم ہے، سب میں شارٹ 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 کر رہے ہیں. یاد رکھیے میرے بھائیو، کلمے کے طور پر ہم چھ جو کلمہ ہیں کلمے کے طور پر نہیں مانتے، کیونکہ اس کا کوئی پروف نہیں ہے. البتہ دعا اور اذکار کے طور پر ہم پڑھتے ہیں. دوسرا کلمہ کیا ہے بولے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ. وضو کے بعد کیا پڑھتے ہیں؟ سیم ہے نا، پڑھتے ہیں نا. تیسرا کلمہ کیا ہے؟ ہاں پڑھتے نہیں پڑھتے ہم لوگ مختلف اذکار میں، نماز کے بعد، صبح شام کے اذکار میں ہے نہیں ہے. چوتھا کلمہ پڑھتے ہیں، پانچواں کلمہ پڑھتے ہیں، اذکار تو سب کرتے ہیں. رد کفر والی جو بات ہے، صرف زبان سے نہیں، عمل سے کرنا ہے رد کفر. کفر کے رد تو ہونا ہی ہے، کفر کے ساتھ کوئی عبادت اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے. اس کے پاس کفر ہو، شرک کو اللہ قبول ہی نہیں کرتا. یاد رکھو، زندگی میں اگر شرک ہے، کفر ہے، ایک عمل بھی اللہ قبول نہیں کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام آیت نمبر 88 سے پہلے 18 جلیل القدر نبیوں کا تذکرہ کیا.
قرآن میں 25 نبیوں کا تذکرہ ہے، ان میں سے 18 کا تذکرہ ایک جگہ کر کے اللہ نے فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اگر 18 نبی بھی شرک کرتے ان کے سارے عمل برباد۔ سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ، جو ایمان کے ساتھ کفر کرتا ہے اس کے سارے عمل برباد ہیں۔ تو کفر کی رد تو ہونا ہی ہے، تبھی اللہ کے پاس قابل قبول ہے۔ البتہ قرآن و حدیث نے جس کو کلمہ کہا ہے وہ کلمہ ایک ہی کلمہ، کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ابھی میں نے دلیل آپ کو دے دی حدیث سے، سے بخاری کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب سے کہا کہ چچا جان کلمہ، ایک کلمہ پڑھ دیجیے، یہ کلمہ وہی ہے نا۔ اللہ نے سورہ ابراہیم، سورہ ابراہیم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمہ کلمۃ طیبہ، کلمہ طیبہ، الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ کشجرۃ طیبہ اصلہ ثابت وفرعہا فی السماء، کلمہ طیبہ کی مثال یہ ہے اس کی جڑیں مضبوط ہوتی ہے، توحید پرست جو ہوتا ہے اتنا مضبوط ہوتا ہے اس کو کوئی بلی ڈراتی نہیں ہے، اس کو کوئی کوا پریشان نہیں کرتا ہے، اس کو کوئی انڈا ڈرا نہیں سکتا ہے، اس کو کوئی لیمو اور پھٹکری پہ اس کو یقین نہیں ہوتا ہے، اس کو کوئی مرچی کے اوپر یقین نہیں ہوتا ہے، کوئی کالی ڈوری پہ کالا ٹپکے پہ بھروسہ نہیں کرتا ہے۔ یاد رکھو میرے بھائیو، وہ کسی گھر بناتے وقت ایک چہرہ لا کر کوئی صورت لا کے اس پہ توکل نہیں کرتا، بھروسہ نہیں کرتا ہے، وہ مضبوط اس کا عقیدہ ہوتا ہے اللہ پر توکل کرتا ہے، ایسے معمولی چیزوں پر اس کا توکل نہیں ہوتا ہے۔ اصلہ ثابت وفرعہا فی السماء، اور اس کی شاخیں ساری دنیا میں پھیلی ہوئی ہوتی ہے۔ جس علاقے میں توحید پرستوں کے چند افراد آ جائے، ایک مسجد آ جائے، دیکھتے دیکھتے اس علاقے میں اللہ اکبر پھلدار درخت کی طرح وہ پھیلنا شروع ہو جاتا ہے، پھل دیتا ہے، ہر ایک کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ یہ ہے کلمہ طیبہ کی مثال ہے۔ تو کلمہ کتنا ہے؟ ایک کلمہ ہے، اس کا اقرار کرو گے تو نبی کی شفاعت کے حقدار ہوگے، ورنہ نہیں۔ من اقر بالتوحید، توحید والے نہیں ہے، شرک ہے، کفر ہے، بدعت ہے، خرافات ہے، اللہ کے رسول کی سفارش کے حقدار نہیں ہوں گے۔ اس لیے میرے بھائیو، شیطان کا جو مقصد ہے انسان کو گمراہ کرنا، بچپنے سے لے کر مرتے دم تک گمراہ کرتا، وہ بات چل رہی تھی نا۔ تو شیطان نے یہ کہا کہ دیکھو، الجامع الصحیح کی صحیح روایت ہے، قول الشیطان وعزتک یا رب، اے اللہ اے رب تیری عزت کی قسم۔ شیطان خود رب کی عزت کی قسم کھا کے کہہ رہا ہے، حدیث غور سے سنیے کیا کہہ رہا ہے۔ وہ کہہ رہا لا ابرح اغوی عبادت ما دامت ارواحهم فی اجسادهم، میں اس وقت تک تیرے بندے کو گمراہ کرتا رہوں گا مسلسل جب تک ان کے جسم میں جان ہے، جان رہنے تک گمراہ کرتا رہوں گا اور کبھی اس کو میں چھوڑوں گا نہیں۔ تو رب نے کہا، قال رب جا تو کر لے، کیا کر سکتا، میرے نکوکار بندوں پہ تیرا کچھ نہیں چلے گا، تیری ایک نہیں چلے گی۔ کہا اللہ تعالیٰ نے خود اپنی عزت کی قسم کھا کر کہا، قال الرب عزتی و جلالی، میری عزت و جلال کی قسم ہے، تو جتنا گمراہ کرتا رہے گا، گناہ میں ملوث کرتا رہے گا، ولا ازال اغفر لہ مستغفر لی، جب تک میرے بندہ مجھ سے توبہ استغفار کرتے رہیں گے، معافی مانگتے رہیں گے، میں معاف کرتا جاؤں گا، معاف کرتا جاؤں گا۔ اور اللہ کے رحم و کرم دیکھو، انسان جب ایک گناہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے، فرشتے 6 گھنٹہ اس کے گناہ لکھنا نہیں، اللہ اکبر، سبحان اللہ بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ، اللہ تیرا کرم ہے، اللہ رحمان الرحیم ہے۔ بندہ گناہ کیا، 6 گھنٹہ گناہ مت لکھو، اگر 6 گھنٹے کے درمیان اسے یہ احساس ہوا اور وہ کہا اللہ میں نے گناہ کیا تو مجھے معاف کر دے، تو اس کے گناہ لکھنا نہیں، معاف کر دینا، اللہ اکبر۔ اللہ نے کہا کہ دن میں اللہ تبارک تعالیٰ ہاتھ پھیلاتا کہتا رات کے گنہگاروں توبہ کرو، میں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں۔ دن کے گنہگاروں سے اللہ رات میں ہاتھ پھیلا کے کہتا ہے، آئے دن کے گنہگاروں رات میں اٹھو، اٹھ کے چند گھنٹے عبادت کر لیا کرو، میں تجھے معاف کرنے والا ہوں۔ ہمارا اور آپ کا حال کیا ہے، اور صحابہ اکرام کا کیا حال تھا؟
اگر پہلی رکعت دوسری رکعت میں امام صاحب کی قرات تھوڑی لمبی ہو جائے تو دوسری تیسری اور چوتھی رکعت میں ہم بیٹھ جاتے ہیں، اس کے بعد موبائل دیکھتے کچھ کرتے ہیں، اچھے بھلے نوجوان، اور اس کے بعد عین رکوع کے وقت میں جا کے شامل ہو جاتے ہیں۔ صحابہ اکرام کا یہ حال دیکھیں، نبی کا یہ حال دیکھیں، وہ نبی جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف، دنیا کے سب سے افضل انسان، وہ نبی راتوں میں اٹھ کر، صرف رمضان کی بات نہیں ہے، یہ غیر رمضان کی بات ہے، ہم 10 دن اور 30 دن نہیں کر پا رہے ہیں، ہاں راتوں میں اٹھ کر اللہ تبارک تعالی کہ رسول اتنی عبادت و بندگی کیا کرتے تھے کہ اللہ اکبر، پیر میں ورم آ جاتا تھا، پیر سوج جایا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، یہاں تک کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ترس آ گیا، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول اتنی عبادت کرتے ہو، اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ کو معاف کر دیا نا۔ اب اس نقطے کو یاد رکھیں، کچھ لوگ کہتے ہیں فلا آدمی پہنچے ہوئے سرکار، ان کے روزہ معاف، ان کی نماز معاف، ہمارا روزہ ہمارے پیر رکھ لیتے ہیں، ہم نے جن کے ہاتھ پہ بیعت کیا ہماری نماز وہ پڑھ لیتے ہیں۔ یہاں نبی دیکھو کیا کہہ رہے ہیں، جو جتنے زیادہ اللہ کے قریب اور پیارے ہوں گے اس کو اتنے زیادہ عبادت کرنا ہے۔ حدیث ولی آپ نے پڑھی ہے، حدیث ولی کو صرف ایک ٹکڑا پڑھتے ہیں، کیا بولتے ہیں، من عادا لی ولی فقد آذنتہ بالحرب، جو میرے ولیوں سے دشمنی کرتا ہے میں ان سے جنگ کا اعلان کرتا ہوں۔ بالکل صحیح، صحیح بخاری کی حدیث ہے، لیکن ولی بنتا کب، آگے بھی حدیث پڑھو، آگے نبی نے فرمایا میرے ولی وہ ہے جو فرائض کی پابندی کرتے ہیں، فرائض کی پابندی کر کے اللہ تبارک تعالی کی محبت کے حقدار اور قربت کے حقدار ہوتے ہیں، پھر کہا کہ اس کے بعد نوافل کا اہتمام کرتے ہیں، نوافل کے اہتمام سے اللہ کی محبت اور قربت کے حقدار ہو کے اللہ کے ولی بنتے ہیں۔ اللہ کے ولی بننا چاہتے ہو، اللہ کی قربت حاصل کرنا چاہتے ہو تو فرائض کی پابندی کے ساتھ نوافل کا بھی اہتمام کیا کرو، نبی کرتے تھے۔ نبی نے فرمایا اے عائشہ، اللہ نے جب مجھے اتنا اونچا مقام دیا تو مجھے اونچی عبادت کرنی ہے، ہاں سب سے زیادہ عبادت کرنی ہے، افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اللہ کے شکر گزار بندہ نہ بنوں، یہ نبی کا حال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام میں سے بہت سارے صحابہ اکرام کا واقعہ، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ ہے کہ انہوں نے ارادہ کیا کہ اللہ کے رسول میں دن میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا، مجھے طاقت ہے میں روزانہ روزہ رکھ سکتا ہوں۔ نبی نے کہا نہیں جی ایسا مت کرو، مہینے میں 3 رکھ لو۔ نہیں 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 میں اس سے زیادہ کر سکتا ہوں، تو ایک کام کرو تم جو مہینے میں اس سے تھوڑے اور زیادہ کر لیا کرو، اس سے زیادہ طاقت رکھتا ہوں۔ تو نبی نے آخر میں کہا ایک دن روزہ رکھو ایک دن چھوڑو، ایک دن روزہ رکھو ایک دن چھوڑو۔ صحابہ اکرام کو بولنا پڑتا تھا روزہ چھوڑو، اور ہمیں بولنا پڑتا ہے کہ روزہ رکھو، پھر رات میں اٹھ کر اتنی عبادتیں کہ ان کو بولنا پڑا، ولی جسدک علیک حق، ولی عینک علیک حق، ولی زوجک علیک حق، تیری آنکھ کا حق ہے ادا کیا کر، جسم کا حق ہے، بیوی کا حق ہے ادا کیا کر، ساری رات عبادت مت کرو، صحابہ کو بولنا پڑتا تھا، اور آج ہمیں یہ بولنا پڑ رہا ہے ذرا تھوڑی دیر تو رات میں اٹھ کے عبادت کر لو۔ اللہ اکبر، اسی لیے وہ صحابہ تھے، اللہ نے ان کو برگزیدہ بنایا ہے، اور آج ہمارا یہ حال ہے، آج ہمارا یہ حال ہے، تھوڑے اپنے آپ کو تھکائیں، تھوڑے اپنے آپ کو تھکائیں۔ مقصد ہے قیام، قیام کا مطلب ہے کھڑا ہونا، ہے نا، قیام کا مطلب کھڑا ہونا، قنوت کا مطلب لمبا کھڑا ہونا، ہاں، اور اس میں آپ کو قیام اور قنوت کرنا ہے۔ تراویح میں قیام ہے، وتر میں قنوت ہے، اس میں کیا کیجیے، لمبی دیر تک دعائیں کرنا چاہیے، لمبا قیام ہونا چاہیے، لمبا رکوع سجدہ ہونا چاہیے۔ صحیح بخاری کی حدیث اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 8 رکعت جو تراویح اور تہجد پڑھا کرتے تھے، اللہ اکبر، لا تسأل عن حسنہن وطولہن، اس کی طوالت اور اس کے حسن کے بارے میں کیا پوچھتے ہو کہ اللہ کے رسول اتنا لمبا پڑھا کرتے تھے، اللہ اکبر۔ اور یاد رکھیں میرے بھائیوں، ہم تو قرآن ختم کرنے کے چکر میں رہتے ہیں، نبی تو ایک آیت میں ساری تہجد ختم کر دیے، ہاں
ایک آیت پڑھو مگر سمجھ کے پڑھو. اللہ اکبر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں جو دل تھا اس میں جو تڑپ تھی اور وہ جو دھڑکتا تھا تو امتی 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 کہتا تھا. ساری دنیا والے رات میں اٹھ کے اپنے لیے مانگتے تھے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امتی امتی کہا کرتے تھے. اور اس آیت پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سارا قیام ختم کر دیا. ساری رات ان تعذبهم فإنهم عبادك. اے اللہ تعالیٰ تو ان کو عذاب دے گا, یہ تیرے ہی بندے ہیں, تیرے ہی بندے ہیں, اور تو معاف کر دے, تو معاف کرنے والا زبردست ہے. اللہ اکبر. یہ پڑھتے گئے پڑھتے گئے, اللہ تو معاف کر دے معاف کر دے معاف کر دے, یہ تیرے بندے ہیں, بندوں کے لیے امتی کے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات یہ آیت پڑھتے گئے. حضرین, یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ایسے حالات میں ہیں کہ ہم کو چاہیے کہ ہم اچھی طرح سے عبادت و بندگی کریں, کیونکہ بڑی تیزی کے ساتھ رمضان آیا, تیزی کے ساتھ گزر جائے گا. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو تھکائیں, تھوڑی محنت کریں, کوشش کریں, لمبا قیام کیا کریں, لمبا سجدہ کریں, توبہ استغفار کریں اور کثرت سے پڑھا کریں. اللہم انک عفواً تحب العفو فاعف عنی. اے اللہ تعالیٰ تو مجھے معاف کر دیں, تو معاف کرنے والا ہے, معافی کو پسند کرتا ہے, اللہ تو مجھے معاف کر دیں. حاضرین, یہ معافی تلافی میں آپ کو سب سے پہلے یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ کثرت سے توبہ استغفار کیا کریں, کیونکہ یہ توبہ استغفار کرنا فرض ہے. میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سب سے پہلے جو آیتیں پڑھی ہے, اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو خطاب کر کے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا. اے ایمان والو, تمہیں توبہ استغفار کرنا چاہیے, ہاں اللہ کے بارگاہ میں توبہ نصوح کیا کرو, خالص توبہ کیا کرو. خالص توبہ کس کو کہا جاتا ہے؟ جس میں چند شرائط ہو, یعنی آدمی اس گناہ کو چھوڑنے کا مسمم پختہ ارادہ کر لیں, دوبارہ وہ گناہ نہ کریں, اس گناہ کا ذکر آئے تو اس کو شرمندگی ہو. اور چوتھی بات, حقوق العباد سے تعلق رکھنے والا گناہ ہے تو اس بندے سے جا کر معافی مانگے, اس بندی سے جا کر معافی مانگے. حقوق العباد سے متعلق ہے, اسی سے جا کر معافی مانگے. جب تک بندہ معاف نہیں کرتا, اللہ تبارک تعالیٰ بھی معاف نہیں کرتا ہے. اس لیے توبہ نصوحہ کیا کرو, توبو اللہ توبت نسوحا. توبہ نسو کرو گے, اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں معاف فرمائے گا, جنتوں میں داخل فرمائے گا, اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے گناہوں کو مٹا کر گناہ کے برابر اجر و ثواب بھی دے گا. اللہ اکبر. گناہ کے برابر اجر و ثواب دے گا. اللہ نے سورہ فرقان میں فرمایا, الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتهم حسنات وکان اللہ غفورا رحیما. جو توبہ کر لیے, ایمان کے ساتھ نیک عمل کیے, اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو مٹا کر گناہ کے برابر اجر و ثواب دیتا ہے. توبہ استغفار کا فائدہ دیکھو. گناہ کیے, جتنا بڑا گنہگار, کبھی سوچتا انسان میں اتنا بڑا گنہگار اللہ مجھے معاف کرے گا؟ بن اسرائیل کا وہ جو 99 آدمی کو قتل کیا, اس کے بعد احساس ہوا, ہاں, اور گیا, جانے کے بعد ایک آدمی سے پوچھا, کیا مجھے معاف کرے گا اللہ, حلی توبہ, کہ میرے لیے توبہ ہے؟ اسے کہا 99 آدمی کو قتل کیے, کہا اور توبے کی بات کرتے ہو کہاں سے؟ اس کو غصہ آیا, کہا کہ چل تجھے مار کے میں 100 پورا کر لیتا ہوں. دیکھو کیا ہوتا ہے, اگر صحیح فتویٰ نہ دیا جائے, صحیح مسئلہ نہ بتایا جائے تو گناہ میں اضافہ ہو جاتا ہے. معلوم نہیں تو خاموش رہنا چاہیے, غلط بات نہیں بتانا چاہیے. اس نے غلط بتا دیا, نتیجے میں اپنی جان بھی گوا لیا, اس کے سر میں اور ایک آدمی کا گناہ بھی ڈال دیا, لیکن دل میں احساس تھا, آگے بڑھا, آگے بڑھتا گیا, اس کے بعد انتقال ہو گیا, انتقال ہو گیا. جنت کے فرشتے آئے, جہنم کے فرشتے آئے, دونوں آ کر لڑنے لگے, رحمت کے فرشتے, عذاب کے فرشتے, کہ میں جہنم میں لے کر جاؤں گا, جنت میں لے کر جاؤں گا. اس کے بعد فیصلہ یہ ہوا کہ یہ جو گنہگار بستی ہے اور نیکوکار بستی کس طرف زیادہ گیا ہے, تو جو نیکوکار بستی کی طرف ایک قدم آگے بڑھا تھا انتقال ہو گیا. اس نے کوئی نیکی کی ہے, کوئی عمل کیا ہے, نماز پڑھا ہے, روزہ رکھا ہے, حج کیا, زکات دیا, صدقہ کیا, دعا درود کیا, کچھ کیا ہے؟ کچھ نہیں. کیا کیا ہے بولے؟ توبہ, صدق کے دل سے توبہ,
ایمان کے ساتھ صدق کے دل سے توبہ کیا کہ میرے دل میں توبہ آئے، ہاں میں مجھے معافی چاہیے، اللہ مجھے معاف کرے گا. اس نے غلط بتایا، پھر کہا اس بستی میں نیک لوگ رہتے ہیں وہاں جاؤ، اس بستی کی طرف وہ جانے لگا. یہ جو احساس ہے، یہ فیلنگ ہے، احساس جاگ اٹھے، وہی ناکامی مت آئے. کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس ضیا جاتا رہا. احساس بہت بڑی بات ہوتی ہے، احساس کو جگانا ہے. اس کے دل میں احساس جاگ اٹھا تھا، اس نے صرف توبہ کیا. توبہ کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، جتنا گناہ کیا تھا اب تک، 100 آدمی کے قتل کا گناہ معاف، اور اتنے گناہ کے برابر اجر و ثواب. جب اتنے اجر و ثواب ہے تو جنت میں جانا کی نہیں جانا ہے، بات سمجھ آ رہی ہے؟ جتنا بڑا گنہگار ہوگا، لوگ کہتے ہیں کہ مجھے اللہ معاف کرے گا. سلف کا عقیدہ یاد رکھیے، عبادات آپ کر رہے ہیں، عبادات کے 3 بنیادی پلرز ہیں، ارکان ہیں. اگر ہماری اور آپ کی عبادات میں یہ 3 پلرز نہیں ہے، عبادت اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے. پہلی چیز اللہ سے محبت ہو، دوسری چیز اللہ سے امید ہو، اللہ سے امید ہو، تیسری چیز اللہ سے خوف ہو، اللہ کے عذاب کا خوف اور ڈر ہو، اللہ سے جنت کی امید ہو، معافی کی امید بھی ہو، اور اللہ تعالی سے محبت کے ساتھ عبادت کرنا ہے، خشوع کے ساتھ عبادت. اگر عبادتوں میں یہ 3 چیزیں نہیں ہیں، عبادت قابل قبول نہیں ہے. اور علماء نے مثال دیتے ہوئے فرمایا، اس کی مثال ایک پرندے کی طرح ہے. پرندہ 2 پر ہے اور 1 سر ہے، اسی سے وہ آگے بڑھتا ہے. پروں کے ذریعے سے بیلنس رہتا ہے، اور سر کے ذریعے سے ڈائریکشن متعین کرتا ہے، لیفٹ جانا، رائٹ جانا. ہاں، اس میں سے اگر ایک بھی نہیں ہے، سر ہے، چل پائے گا پرندہ؟ اڑ پائے گا؟ نہیں. 1 پر ہے، 1 نہیں ہے، کر پائے گا؟ نہیں ہے. 2 پر نہیں ہے، صرف سر ہے، ہوگا؟ نہیں ہوگا. 3 کا ایٹ اے ٹائم ہونا ضروری ہے، اور عبادات قبول ہونے کے لیے 3 شرطیں ضروری ہیں. 1 اخلاص، 1 ہے عقیدہ، ایمان صحیح ہو. 2 ہے اخلاص و للہیت ہو، ریاکاری شعاف نہ ہو. 3 نبی کے طریقے پر عبادت و بندگی ہو، تو ہی اللہ کے پاس قابل قبول ہے. اور اگر نبی کے طریقے پر عبادت نہیں ہے، اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے. کتنا کر لو یہ نہیں ہے، یہ ہے کہ خالص طریقے سے کیا کرو، تو ہی اللہ تبارک تعالیٰ قبول کرتا ہے. تو دیکھیے، یہ سوچنا کہ اللہ مجھے معاف نہیں کرے گا تو گویا کہ وہ مایوس ہو گیا، نہیں ہوا، امید ہے اس کے پاس، نہیں ہے. اور اگر کوئی یہ سوچے میں کتنا گناہ کر لیا، آخری نبی کی امتی پار کر لیں گے، اس کو خوف ہی نہیں ہے، خوف ہی نہیں ہے، تو خوف بھی نہ ہو تو بھی نہیں چلے گا. امید بھی چاہیے، خوف بھی چاہیے. اور کوئی انسان صرف یہی کہتا ہے کہ چلو بھائی، خوف بھی ہے، امید بھی ہے، لیکن عبادت کر رہا ہے، اس میں محبت نہیں ہے، اللہ سے چاہت اور محبت نہیں ہے، تو بھی کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ان ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت و بندگی کریں. میں نے آپ کے سامنے باتیں اس لیے رکھی تاکہ توبہ نصوحہ، خالص توبہ کر سکے ہم اور آپ، اور یہ رمضان المبارک کی پہلی تاک رات میں آپ یہ تہیہ کر لیں، یہ ارادہ کر لیں، عزم مصمم کر لیں کہ مجھے سب سے پہلے اعمال قبول ہونے، عبادات قبول ہونے کی 3 شرطوں کو ملحوظ رکھنا. وہ ہے، میرا ایمان و عقیدہ صحیح ہو، میرے اندر کفر نہ ہو، شرک نہ ہو، اور رسم و رواج نہ ہو. دوسری چیز اخلاص ہو، للہیت ہو، اللہ کے لیے کام کرے، ریاکاری دکھاوے سے پرہیز گریز کرے. تیسری بات، ہم جو بھی کام کر رہے ہیں اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے. اگر نہیں ہے، آپ نماز تو بہت پڑھ رہے ہیں مگر نبی کے طریقے پر نہیں ہے، فائدہ کچھ نہیں ہوگا. روزہ بہت رکھ رہے ہیں، حج کر رہے ہیں، زکات دے رہے ہیں، صدقہ خیرات، دعا درود، دعوت تبلیغ، نظر استدلال، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن نبی کے طریقے سے ہٹ کے فائدہ کچھ نہیں ہوگا. وہ جو 3 صحابہ اکرام آئے تھے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں نماز ہی تو پڑھ رہے ہیں غلط کیا ہے، روزہ ہی تو رکھ رہے غلط کیا، قرآن پڑھ کے دم کر رہے غلط کیا ہے، قرآن خانی کر کے کھانے پہ دم کر رہے غلط کیا ہے، بولتے نہیں بولتے ہیں، درود ہی تو پڑھ رہے ہیں غلط کیا ہے. 3 صحابہ اکرام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں آئی، سے مسلم کی حدیث ہے، اور آ کر انہوں نے نبی کی عبادت کا حال پوچھا،
ان کو لگا کہ ہماری عبادت تو بہت کم ہے، نبی جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں ان کی عبادت جب اتنی ہے تو ہمیں تو اور زیادہ عبادت و بندگی کرنی چاہیے۔ ایک نے کہا آج سے میں تہیا کرتا ہوں، رات بھر عبادت کروں گا، کبھی نہیں سوؤں گا۔ دوسرے نے کہا میں ارادہ کرتا ہوں کہ میں دن میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا، کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ تیسرے نے کہا کہ میں شادی ہی نہیں کروں گا۔ اب بتائیے ان تینوں نے جو ارادہ کیا تھا، نماز ہی کا تو ہے نا، روزے ہی کا تو ہے نا، اور اپنے آپ کو اللہ کے لیے وقف کرنے کا ہے نا، نبی کو جب پتا چلا نبی نے سب کو جمع کر کے کہا یہ میرا طریقہ نہیں ہے۔ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، میری سنت سے ہٹ کے جو نماز روزہ حج زکات کرے گا ادا کرے گا وہ اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے۔ من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو الرد، جو ہمارے اس معاملے میں اپنی طرف سے کوئی کام کر لے جس پہ ہمارا حکم نہیں ہے، ہمارا آرڈر نہیں، ہمارا طریقہ نہیں ہے، وہ ریجیکٹڈ ہے، فور رد، قابل قبول نہیں ہے نبی کے طریقے پر ہونا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ محمد میں ہی فرمایا اطیع اللہ و اطیع الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو۔ کیا مطلب ہے؟ اگر ہمارے اعمال میں اللہ اس رسول کا طریقہ نہیں ہے تو وہ برباد ہے، برباد ہے، کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ تو یہ تین اعمال عبادات کے قبول ہونے کی شرطوں کو ملحوظ رکھیں، اور تین جو اس کے ارکان ہیں عبادتوں کے، تین ارکان ہیں محبت، امید اور خوف، اس کے ساتھ عبادت کریں۔ اور تب استغفار میں ہی ہونا چاہیے، اپنے پچھلے کا خوف بھی ہو، آئندہ سے اللہ سے تعالیٰ سے امید بھی ہو، پچھلے گناہوں کو یاد کریں اور آئندہ جو ہے ان سے اللہ تعالیٰ سے امید رکھیں۔ امید رکھ کر اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں پر گڑ گڑائیں، روئیں، دعا کریں، توب استغفار کیا کریں، کیونکہ اسی توب استغفار کے ذریعے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو بھی گناہوں سے پاک صاف کیا۔ ہاں جب وہ گناہ کر کے آئے دنیا میں، کیا کیے انہوں نے؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، توب استغفار کرتے رہے بارگاہ الہی میں، آخرکار اللہ تعالیٰ نے ان کو پاک صاف کیا۔ نوح علیہ السلام جو پہلے رسول ہے، دنیا کے پہلے انسان آدم نے بھی توب استغفار کیا، نوح علیہ السلام نے بھی کہا وان لم تغفر لی وترحمنی اکن من الخاسرین، اے اللہ اگر تو مجھے معاف نہ کر اور تو مجھ پہ رحم نہ فرما میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا۔ ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں توب استغفار کر رہے ہیں، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا، اے اللہ تعالیٰ تو ہم سے قبول کر لیں، تو سننے والا، علم رکھنے والا ہے، وتب علینا ہماری توبہ قبول کر لے، انک انت التواب الرحیم، اللہ تو توبہ قبول کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ وہ ابراہیم جو خلیل اللہ ہے، خلیل الرحمن ہے، رحمان کے حکم سے رحمان کا گھر بنا رہے ہیں، کیا اس کے قبول نہ ہونے میں کوئی پریشانی، کوئی شک شبہ ہو سکتا ہے؟ اللہ کے حکم سے اللہ کا گھر، اللہ کے خلیل بنا رہے ہیں، پھر بھی دیکھو اتنا ڈر۔ ربنا، اے اللہ تعالیٰ تقبل، قبول فرما لے، کیونکہ عبادت کر لینا بڑی بات نہیں ہے، عبادت اللہ کے بارگاہ میں قبول ہو جائیں یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ اس لیے حضرات ہمیں چاہیے کہ توبہ استغفار کثرت سے کیا کریں۔ اور اسی طرح سے دیکھیے بنی اسرائیل موسیٰ علیہ السلام نے بھی باقاعدہ کا قال رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی، اے اللہ تعالیٰ میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا لہذا اللہ تو مجھے معاف کر۔ داؤد علیہ السلام نے فاستغفر رب، اپنے رب کے سامنے توب استغفار کیا، وخر راکعا، اور رکو میں گر گئے، اللہ تعالیٰ کے سامنے توب استغفار کیے۔ سلیمان علیہ السلام جن کو اللہ نے اتنی بڑی بادشاہت دی ہے وہ بھی کہہ رہے رب اغفر لی وہب لی ملکا، اے اللہ تعالیٰ تو مجھے معاف کر اور مجھے ایسی بادشاہ عطا فرما جو کسی کو تو نے نہیں دیا ہے۔ اتنے بڑے بڑے جلیل القدر انبیاء توب استغفار کر رہے ہیں، آخری نبی اللہ اکبر جن کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہیں وہ کہہ رہے ہیں اللہ اکبر میں دن رات میں 100 مرتبہ سے زیادہ توب استغفار کرتا ہوں، 100 مرتبہ سے زیادہ، جن کے کوئی گناہ نہیں ہے اور ہمارے 100 گناہ ہیں اور ایک بار بھی توب استغفار نہیں کر رہے ہیں، جن کے کوئی گناہ نہیں ہے 100 بار توب استغفار کر رہے ہیں
اور جن کے سو گناہ ہیں ایک بار بھی توبہ استغفار نہیں ہے. اللہ اکبر, کثرت سے توبہ استغفار کریں, اس کا بڑا فائدہ ہے. توبہ استغفار کی وجہ سے اللہ تبارک تعالی نے کہا کہ دیکھو جو لوگ توبہ استغفار نہیں کرتے وہ ظالم ہیں, وہ ظالم ہیں. اللہ نے فرمایا وَمَن لَّمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, وہ لوگ جو توبہ نہیں کرتے ہیں وہ بڑا ظالم ہے, ظالم ہے. ہمیں توبہ استغفار کثرت سے کرنا ہے, اس کی وجہ سے اللہ بڑا خوش ہوتا ہے, بڑا خوش ہوتا ہے, اتنا خوش ہوتا ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے, نبی نے مثال دیتے ہوئے فرمایا کہ وہ انسان جو ریگستان کے سفر کے لیے نکلا, اور ریگستان میں کون سا جانور چلتا ہے؟ اونٹ. اونٹ کے اوپر پانی رکھا, پانی ختم ہو جائے تو اونٹ کے اندر پانی رہتا ہے, اس سے بھی جان بچاتے ہیں. کھانا پانی سب کچھ اونٹ کے اوپر رکھ دیا ہے, رکھ دیا ہے. اس کے بعد سفر کے دوران سستانے کے لیے, آرام کرنے کے لیے اونٹ سے نیچے اترا, آرام کرنے کے لیے بیٹھا, نیند لگ گئی اور وہ سو گیا. نیند سے جاگنے کے بعد دیکھ رہا ہے اونٹ نہیں ہے, اونٹ غائب. اونٹ کو پر پانی ہے, کھانے کا سامان ہے, سب کچھ ہے, غائب نہیں ہے, کچھ نہیں. ڈھونڈا ڈھونڈا, تلاش کیا, کچھ نہیں ملا. اب ریگستان میں کیا ہے؟ اب موت کے سوا کچھ نہیں. دور دور تک آواز تو کوئی آنے والا نہیں, کوئی آبادی نہیں, کوئی جاندار نہیں, کچھ نہیں. ریگستان میں, ڈیزرٹ میں کہاں سے آواز آئے گی؟ آواز تو کوئی سننے والا نہیں. اس نے سوچا اب تو مجھے مرنا ہی ہے, پانی نہیں, کھانا نہیں, کب تک مرنا ہی ہے. سواری نہیں, چل کے تو میں جا نہیں سکتا ہوں. کچھ بھی کرو, چلو تب بھی مرنا ہے, اور بیٹھے رہو تب بھی مرنا ہے. چلو یہی پر بیٹھ جاتے ہیں, مر جاؤں گا, یہی ریت میرے لیے قبر بن جائے. پھر سو گیا, نیند سے جاگا, اونٹ موجود, پانی پیا. اللہ اکبر, سوچو مرتے مرتے کوئی بچ کے آئے موت کے منہ سے, کتنی خوشی ہوگی اس کو. اتنا خوش ہوا, اتنا خوش ہوا, خوشی کے مارے میں اس نے الٹا کر دیا, کہا تیرا شکر اللہ, میری جان بچ گئی, اللہ تیرا شکر ہے, تو میرا بندہ ہے, میں تیرا رب ہوں. کیا کہا؟ تو میرا بندہ ہے. الٹا کہنا, میں تیرا بندہ ہوں, تو میرا رب ہے. خوشی میں الٹا کر دیا. اور اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ تعالیٰ بھی اس بندے کے اس سے الٹا کرنے سے نیت کو دیکھتا, اللہ تعالیٰ دل کو دیکھتا ہے نا. زبان سے الٹا گرچہ ہو گیا ہے, اللہ دل کو دیکھتا. کہا اللہ بھی مسکرا دیا. ہاں, اور اتنا زیادہ خوش ہوا اللہ تعالیٰ, کہا کہ دیکھو جس طرح سے یہ بندہ مرتے مرتے منہ کے دہانے سے, موت کے دہانے سے, موت کے منہ سے, چنگل سے بچ کے آیا, اتنی خوشی ہوئی. اللہ کو اس سے زیادہ خوشی ہوتی ہے بندے کے توبہ سے. بندہ اگر گناہ کرنے کے بعد بارگاہ الہی میں لوٹ کے آتا, اللہ کو بڑی خوشی ہوتی ہے. اللہ اکبر. اس لیے ہمیں چاہیے کہ حضرات آپ کثرت سے توبہ استغفار کرو, اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے. اسی لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ فائدہ اٹھاؤ.